साहब आपसे आगाज कर लेते हैं। 2-2 से बराबर रहा, पहला मलेशिया के खिलाफ, फिर कोरिया के खिलाफ और बिल आखिर जापान के खिलाफ हमने कामयाबी समेटी 2-1 से। बेहतर कामयाबी है या टीम माठी थी, क्या कहेंगे आप? आप बहुत खुश हैं। बिल्कुल। देखिए, ये भी दिन आना था कि हम पूरे पाकिस्तान में खुशी की लहर दौड़ गई कि हमने जापान को 2-1 से हरा दी। ये टीमें बड़ी मामूली हुआ करती थी पाकिस्तान के लिए, कोरिया भी और मलेशिया भी। अब ये कि इंडिया, जो आपने एक हैवी मार्जिन का जिक्र किया अगेंस्ट मलेशिया, इनकी इस वक्त सूरत हाल वक्ती तौर पे वैसी ही है जैसी किसी ज़माने में पाकिस्तान का नाम ही काफ़ी होता था। अच्छा, अब ये हम खुश हो रहे हैं, ठीक है। एक तो पहले हमें तो जान के लाले पड़े हुए थे, टिकट भी नहीं होते थे, फेडरेशन के हालात बदतरीन थे और हमने खुद ये पैदा किए। ना इतना माली बुरहान था, ना इतनी कोई हमारी बदहाली थी, लेकिन अब हम ये कैसे चले, एक पक्के चढ़े हैं। आप अजलान शाह में देखिए, हम 4 में आ गए, फिर जो FIH नेशन कप था उसमें भी हम 4 में आ गए। तो सूरत हाल किसी हद तक तो हमारे लिए बेहतर होती चली जा रही है। ये जो टीमें हैं ना, ये सारी एक जैसी हैं। अब साबित हो गया। ये इवेंट से पहले मैं एक डिस्कशन में था तो वहाँ पर ये बात हो रही थी कि टीमें जो हैं ये एक जैसी हैं। जहाँ तक पाकिस्तान का ताल्लुक है, पाकिस्तान, आप तो वो भी बात बीच में कर लें कि जो रॉलेंट थे वो चले गए कुटी करके कि जी मुझे, हालांकि वो उनके कोचिंग की जो क्रेडिबिलिटी है उसके बारे में गलत एस्टिमेशन है। उनको अपने मुल्क में कोई नहीं पूछता, वो ओवर एज हो चुके हैं। अच्छा। लेकिन बार बार उन पर इन्वेस्ट किया जा रहा है। ठीक है, अब ताहिर जमान आ गए हैं। ये ताहिर जमान भी वांटेड आदमी हैं, इनकी एक डिमांड है। ये मिस्र में कोचिंग कर रहे थे और जाहिर है कि दरमियान में से कोई विंडो मिली है या वो थोड़ी देर के लिए वहाँ पर इनको उनका कॉन्ट्रैक्ट डिसकंटिन्यू हुआ है, इसमें मुझे आके हमें बता सकते हैं। लेकिन ये फिर हुआ, फिर टिकट के भी इशू चल रहे थे। फिर 3 खिलाड़ी जो हैं उनके बारे में फेडरेशन के सेक्रेटरी साहब बड़े अच्छे आदमी हैं, उनकी गुडविल है। मेरे ख्याल में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की जरूरत नहीं थी कि उन्होंने सियासी पनाह के लिए अप्लाई कर दिया। आप खुद क्यों एक बात को एम्पलीफाई कर रही? ये सारा माहौल ऐसा है जिसमें मैं कहूँगा आफरीन है लड़कों पर जिन्होंने अभी तक अपने आप को थाम के रखा और अपने इम्कानात जो हैं वो बरकरार रखे हुए। आज देखें 9वें और 21वें मिनट में गोल हुआ, इसका मतलब है टू स्टार्ट विद दे बैंड फॉर अ किल। तो इनमें ये फिर ये एक और है कि इनमें ज़्यादातर यंगस्टर लड़के हैं, उनको यंग लड़कों को भी एक्सपीरियंस हो चुका हुआ है बड़े इवेंट खेलने का। और ये जो इस वक्त मौजूद लड़के हैं और जो 3 ज़ाहिर है कि इस वक्त प्रो लीग खेल रहे हैं, जिनके बारे में हमारी जो हॉकी फेडरेशन ने कहा कि नहीं जी ये वहाँ पर सियासी पनाह मांगते फिरते हैं, या एक लड़का जो है उसने ये कहा कि जी आई एम नॉट अवेलेबल बिकॉज ऑफ माई कमिटमेंट एट होम। पता नहीं उसकी क्या वजह थी। अब हो ये रहा है कि हॉकी के वो खिलाड़ी जो रिप्रेजेंट कर लेते हैं पाकिस्तान को 2-3 इवेंट्स में, वो फिर क्वालिफाई कर जाते हैं। ये बांग्लादेश जैसी लीग नहीं, वो बड़ी ग्लोबल लीग खेलते हैं हॉकी की और कुछ पैसे बना लेते हैं। अच्छी बात है। ये मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इन सारी सूरत हाल में चैंपियंस ट्रॉफी में पाकिस्तान की तसल्ली बख्श परफॉर्मेंस अपनी जगह। ये जो भारत का आपने जिक्र किया ना, जब ये पाकिस्तान के खिलाफ खेलते हैं फिर ये और तरह की टीम होती है, इन पे प्रेशर डेवलप पता नहीं अनजाना सा हो जाता है, एक अनदेखा सा खौफ इन पर तारी हो जाता है। तो अच्छी बात ये होगी कि पाकिस्तान जब 14 को इनके खिलाफ खेले, इसका आपने जिक्र किया, और उससे पहले चाइना को भी। आप पॉइंट टेबल पे हम नंबर 2 पर आ गए हैं, हमारे पॉइंट्स 5 हैं, इंडिया के शायद 9 हैं। तो अभी पाकिस्तान ने 2 मैचेस खेलने हैं, इसमें काफ़ी कुछ बातें हो जाएगा। लेकिन आज की एक तसल्ली बख्श परफॉर्मेंस है, इसमें हम लोग को बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड नहीं होना चाहिए। यहाँ पर कुछ बातें और भी हैं। देखें, जो फॉरेन कोचेज ना हॉकी के हवाले से जितना हम ट्रम्पट ब्लो करते हैं, बड़े बड़े माहिरीन कहते हैं कि इनको 3 साल का कॉन्ट्रैक्ट दे दिया जाए, इनको 4 साल का कॉन्ट्रैक्ट दे दिया जाए। मेरे ख्याल में हमें ज़्यादा इक्तफा, आपको क्रिकेट पे भी उस तरफ अगर हम आ जाए तो हमें अपने देसी कोचेस पर करना चाहिए। एक तो लैंग्वेज बैरियर है, एक वो हमारा कल्चर है, अब उससे बाहर नहीं अभी तक निकल रहे। वही तरीकाकार जो हमारा मिलिट्री मॉडल है, बात को बार बार समझाने का अपनी मदर टंग में, वो बेहतर रहेगा। बहरहाल ये जो अब चैंपियंस ट्रॉफी हो रही है, मुझे लगता है कि लोगों की दिलचस्पी है इसमें, वो इसलिए कि पाकिस्तान लगातार नाकाबिल शिकस्त रहा है और आज पाकिस्तान ने जीत का मजा मिला के चख लिया है। ठीक है, आकिब क्या डिटेल्स हैं आपके पास? अगर जिस तरह से राजा साहब ने भी बात की है कोच को लेके, और वो कल भी डिस्कशन हुई, वो लॉन्ग टर्म एक वो एग्रीमेंट चाह रहे थे जो कि नहीं किया, और राजा साहब ने कहा कि वो इतना कोई बहुत सीनियर, कोई बहुत बड़ा कोई उस तरह से कोच नहीं थे जितनी वो रिक्वायरमेंट थी उनकी। देखें, राजा साहब ने बिल्कुल ठीक कहा है कि रॉलेंट नॉर्टमैन अपनी जो है वो उम्र गुजार चुके हैं, अपना जो पीक है वो गुजार चुके हैं, लेकिन ऑब्वियसली उनका एक एक्सपीरियंस तो है। अभी राजा साहब ने बात की कि हमें अपने देसी कोचेस पे रिलाई करना चाहिए, तो मैं माजरत के साथ सवाल करना चाहता हूँ राजा साहब से भी और वो जो फेडरेशन है उसमें भी, कि जब देसी कोचेस हम रखते हैं तो एक सीरीज़ के बाद उसको हटा क्यों देते हैं?
یہ دیسی کوچز 5-6 ناموں کے ارد گرد ہی گھومنا یہ بڑا ایک سوالیہ نشان ہے. طاہر زمان ہو گئے, شہباز سینئر صاحب ہو گئے, پھر اس کے بعد 2-3 اور آ جائیں گے. محمد عثمان صاحب آج کل چاہ رہے ہیں, اگر وہ نہیں ملیں گے تو ان کو ایک ینگ لڑکا چاہیے ہوگا. ینگ سے مراد جو 2014-15 میں کھیلا ہوگا, تو یہ سکلین کو لے آئیں گے, ریحان بٹ کو لے آئیں گے, عبدالصمد کو لے آئیں گے, عبدالحسیب کو لے آئیں گے. تو عمر بھٹا, آپ دیکھیں عمر بھٹا پاکستان ٹیم کے کپتان تھے, اور وہ عمر بھٹا وہ والے ہیں جو محمد سکلین, ریحان بٹ کے ساتھ کھیلتے تھے. تو بڑی چیزیں یہاں پہ ڈیفائن ہونے والی ہیں پاکستان ہاکی کی, کیونکہ یہاں پر جتنا آپ پڑھتے جائیں گے, جتنا سنتے جائیں گے, اتنے آپ شرماتے جائیں گے, اتنے آپ اپنے سر کو جو ہے وہ دھنتے جائیں گے کہ یہ ہاکی میں ہو کیا رہا ہے. اور اس کا کرنے والا کوئی باہر رولر ڈاٹسمین نہیں ہے اس میں, یا کوئی انڈیا کا دھنراج پلے آ کے پاکستان کی ہاکی کو خراب نہیں کر رہا. یہ ہمارے معذرت کے ساتھ, میں معذرت کے ساتھ اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ اولمپئنس بڑے میرے لیے قابل احترام ہیں, انہوں نے پاکستان کا نام روشن کیا ہے, لیکن پاکستان کی ہاکی کو تباہ و برباد کرنے والے ہمارے اپنے ہی ہیں, یہ باہر سے کوئی نہیں آئے. جو ایونٹ اس وقت چل رہا ہے وہ پاکستان کے لڑکے اتنے, میں ان کو ہر ایک لڑکے کو کور کیا ہے لاہور میں جب کیمپ لگتا ہے, تو یہ لڑکے ڈرتے ہیں بات کرتے ہوئے کہ ہم نے کس کے خلاف بولنا ہے یا کس کے حق میں بولنا ہے. ہم نے کراچی والی فیڈریشن کے خلاف بولنا ہے یا یہ لاہور والی فیڈریشن کے خلاف بولنا ہے. عاقب ذرا اس میں بھی وضاحت کیجئے, آج میں پڑھ رہا تھا کہ FIH میں جو نامینیٹڈ ہیڈ ہیں ابھی تک وہ بریگیڈیئر صاحب ہی کا نام چل رہا ہے. اچھا, یہ پلیئرز NOC مانگتے ہیں, اب وہ کس سے لیں یا کس سے نہ لیں, یہ اس پہ ظاہر کہ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. 20 اگست 2024 تک, 20 اگست یعنی کہ آج سے تقریباً 20 دن پہلے بریگیڈیئر ریٹائرڈ سجاد کھوکر صاحب کا نام تھا, 20 دن پہلے تک. اب وہ جو 3 لڑکوں کی آپ نے بات کی ہے, وہ پلی یہ لیتے ہیں, ان میں سے ایک لڑکے سے میری بات ہوئی, وہ پلی یہ لیتے ہیں کہ اس وقت جب ہم نے یہ NOC کے لیے اپلائی کیا تھا تو FIH کی ویب سائٹ پہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ سجاد کھوکر کا نام تھا. تو اگر ان کا نام تھا تو ہم نے ان سے اجازت لینی تھی, ان سے تو نہیں لینی. اور اس کے بعد جو رانا یہ مجاہد صاحب نے پریس کانفرنس کر دی, ہوائی فائرنگ کر دی, اور وہ انہوں نے پریس کانفرنس کم کی تھی, جو ہے دھمکیاں زیادہ دی تھیں کہ میں NO بھی پھاڑ لاں گا, انہوں بھی پھاڑ لاں گا, NO بھی اندر کر دیں گا. وہ مجھے پولیٹیکل جو ہے وہ زیادہ لگی پریس کانفرنس بجائے کہ سپورٹس کی, کہ بیٹھ کے مل جل کے معاملات کو حل کریں, ہمارا قومی کھیل ہے, وہ وہاں پہ نہ ہوا. لیکن یہاں پہ آ کے انہوں نے دھمکیاں دینا شروع کر دیں. 3 لڑکوں کے جو ہے وہ پاسپورٹ منسوخ کرا دیے, جو مراد تھیں وہ ختم کروا دیں. تو بعد میں پتہ چلا جی کہ وہ لڑکے تو لیگ کھیلنے گئے ہیں, ہالینڈ پولینڈ میں گئے تھے, وہاں پہ مطلب کہنے کا یہ پرانی باتیں ہیں, دوبارہ نہیں دہرانی چاہیے. جو اچھی بات ہے وہ یہ کہ پاکستان نے آج جاپان کو ہرایا ہے, اور یہ لڑکوں کی ٹوٹلی اپنی محنت ہے. اور اگر ہم نہیں, ویسے میں عاقب اور حمزہ آپ سے بات کروں کہ ہمیں پبلک کو ایجوکیٹ کرنا ہے, ہمارا کو اپنا کیلس تو ہے نہیں ہے. رانا مجاہد صاحب کو میرے اپنے خیال میں وہ بڑے سمجھدار انسان ہیں, جب بھی کبھی سلام دعا سے ہوئی ہے مختصر سی, وہ سلجھے ہوئے آدمی لگتے ہیں. لیکن میں حیران ہوں کہ آپ ایک میڈیا کے سامنے یہ خود سے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے 3 کھلاڑی جو ہیں انہوں نے سیاسی پناہ کی درخواست کر دی ہے. اور سر وہ کہہ بھی ان کے پاس کوئی پروف نہیں تھا, انہوں نے کہا ہے کہ یہ ہماری اطلاع ہے. ٹھیک ہے, اچھا اسی سے ریلیٹڈ جو یہ شیخ بچیاں کی بات کر رہے ہیں, ان کی لڑائیاں چلی ہوئی ہیں, پلیئرز جو ہیں وہ اپنے بلبوتے پہ آگے بڑھ رہے ہیں. ایک ویڈیو چلا رہے تھے, ہم ذرا دوبارہ سے ویڈیو صاحب دکھائیے گا وہ ویڈیو. یہ ویڈیو بڑی وائرل ہے, اور اس میں ایک جو چہرہ ہے وہ بڑا جانا پہچانا سا ہے, جو بس میں بیٹھے ہوئے ہیں. اس میں PHF کے صدر طارق حسین بگٹی صاحب مجھے نظر آئے ہیں. ہاں بالکل. اچھا عاقب, یہ ویسے کیا سمجھتے ہیں, یہ اپنے خرچے پہ گئے ہوں گے یا ویسے آفیشلی پلیئرز کے ساتھ اس طرح سے ٹریول کرنا الاؤ ہے؟ راجہ صاحب آپ اس میں میں بتاؤں آپ کو, دیکھیں اس پہ اگر وہ بگٹی صاحب گئے ہیں, ہوتا یہ ہے کہ جب اتنے بڑے ایونٹس ہوتے ہیں تو FIH یا ایشین ہاکی فیڈریشن جو ہے ان کی سائڈ بائی سائڈ میٹنگز بھی ہوتی ہیں. اگر وہ چلے گئے ہیں تو یہ اتنی کوئی خوفناک بات نہیں ہے. لیکن ہماری جو فیڈریشن ہے اس کے مالی حالات اتنے خراب ہیں کہ یہ بڑا پور میسج جاتا ہے پلیئرز کے لیے. اب یہ جو پلیئر 3 ڈیفیکٹ ہوئے ہیں جن کو یہ کہہ رہے ہیں, یہ مجھے بڑی پاکستانی ہوتے ہوئے ندامت محسوس ہوتی ہے کہ اگر میں سیکرٹری ہوں تو میں کبھی نہیں کہوں گا یہ بات کہ میرے پلیئر جو ہے وہاں سیاسی پناہ, یعنی اتنی ملک کا اور امیج خراب آپ کر رہے ہیں, ہاکی کو اور بدنام کر رہے ہیں. تو میں اس کا خیال کرنا چاہیے. دوسری بات یہ ہے, فیڈریشن کے پریزیڈنٹ صاحب گئے ہیں, تو اب یہاں پر وہ پلیئر ابھی موجود ہیں جن کا 4-4, 5-5, 6-6, 8-8 لاکھ روپیہ ہاکی فیڈریشن نے دینا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. اب ظاہر ہے کہ یہ بزنس کلاس ٹریول کیا ہوگا, ان کا اسٹیچر ایسا ہے, تو اگر یہ جانا ضروری تھا پھر تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے. یہ جو انٹرنیشنل سپورٹس ہیں ان میں فیڈریشن کے پریزیڈنٹ سیکرٹری بائی ورچو آف دی پوزیشن ان کو انوائٹ بھی کیا جاتا ہے. اب یہ تصویر میرے خیال میں ایک اور بڑی امپورٹنٹ تصویریں بولتی ہیں. اتنے بڑے بڑے جو لوگ ہیں نا, ان کو سوشل میڈیا چیمپئن نہیں ہونا چاہیے.
ان کی تصویریں جو ہیں میرے خیال میں زیادہ نہیں آنی چاہیے، ان کو زیادہ بڑھ بڑھ کر نہیں. ایک تو یہ ہے اس سے یہ میسج آتا ہے کہ یہ عہدہ بڑا ہے، اس میں بڑے گاشے ہیں، بڑی موج مستی ہے. کرکٹ میں تو یہ وہ کرتے ہیں نا، اس کے بھی چیئرمین آتے رہے. بالکل، یہ شاخرچیاں یہ جو ہے نا شاخرچیاں جو یہ بڑا مسئلہ ماسی ویڑا، یہ سارے کام ہوتے تھے. میرے خیال میں مجھے نہیں پتا کہ ہاکی فیڈریشن کے جو پریزیڈنٹ ہے وہ کس مقصد کے لیے گئے ہیں. اگر ویڈیو آ گئی ہے تو اس کو وائرل نہ کرتے تو اچھا تھا.